पाकिस्तान यूट्यूब चैनल और मैं हूं राना जमशेद अली खान, वाइस प्रेसिडेंट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लाहौर डिवीजन। मौजूद हूं इस वक्त निज़ामपुरा शाहदरा के इलाका में अपने प्यारे भाई और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अजीम कारकुन, जिनकी कुर्बानियों का सिलसिला, जिनकी वफा का सिलसिला मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ लामतनाई है। इनके इलाके के लोगों का कहना है कि जिस तरह से ये वफादार है मियाँ नवाज शरीफ साहब के और मोहब्बत करते हैं अपनी पार्टी से, उसी तरह से इनके इस इलाका के लोग भी इनसे मोहब्बत करते हैं और ये इलाके की अपनी ज़मीन से मोहब्बत करते हैं। आपका इंतखाब जो है वो एक आम कम्युनिटी के लिए एक बहुत बड़ा एजाज़ है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने वसीम अंजुम संधू को MPA मुंतखब करके अक़लियत की सीट पर दीगर पार्टियों को, अवाम को, अक़लियतों को, मजदूरों को, काश्तकारों को एक पैगाम दिया है कि नवाज शरीफ ही वाहिद एक ऐसा लीडर है जो अपने वर्करों का सोचता है, जो धरती माँ से उसके हकीकी बेटों को मुंतखब करता है। और जहाँ वसीम अंजुम संधू साहब पर एहसान अल्लाह की ज़ात का है और उनके बाद अल्लाह की ज़ात के बाद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब और पंजाब की शेरनी, पंजाब की बेटी, वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहिबा, जो दिन रात पंजाब को सुधारने के लिए, पंजाब को खूबसूरत बनाने के लिए मसरूफ़ अमल हैं, जिनकी चंद दिनों की कारी ज़रबों ने दुश्मनों को भी, मुखालिफिन को भी ये इतराफ़ करने पर मजबूर कर दिया है कि मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहिबा ही अपनी टीम के साथ पंजाब को बदलेंगी और पंजाब आगे बढ़ेगा, पंजाब तरक्की करेगा। जहां वसीम अंजुम संधू साहब पर शफकतें हैं मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहिबा की, वहां पर कायदे शेखुपुरा, सुरखैल शेखुपुरा और धरती माँ शेखुपुरा के अजीम सपूत राना तनवीर हुसैन साहब वफाकी वजीर बराए दिफाई पैदावार का, इनसे वालेहाना मोहब्बत और इश्क है और इस सरजमीन से इश्क है कि अक़लियत के एक अजीम बेटे को उन्होंने पंजाब की काबीना में शामिल किया है। इसी तरह से वसीम अंजुम साहब भी अपनी क़यादत के शुक्रगुजार हैं और यहाँ पर आज एक मेले का समा है कि यहाँ पे मुस्लिम कम्युनिटी, क्रिश्चियन कम्युनिटी कशां चले आ रहे हैं। ये आप देख रहे होंगे फूलों के गुलदस्ते, मिठाइयों की टोकरियाँ, ये चमकते और खुशहाल चेहरे वसीम अंजुम की कामयाबी पर अल्लाह की बारगाह में, खुदावंदे कुद्दूस की बारगाह में शुक्रगुजार हैं। वसीम अंजुम साहब, मैं अब आपसे, मेरा सवाल ये है कि आप कैसा महसूस कर रहे हैं अपनी पार्टी की क़यादत के, आपके मुंतखब होने के बारे में, और जो आपकी कोशिशें रही हैं पार्टी के साथ वफादारी की, उन वफादारी का सिलसिला जो आपको MPA बनने की सूरत में मिला है, ये लोगों के जो चेहरे जो आज आपसे मुसरतें इनके चेहरों पर बिखरी हुई हैं, तो यकीनन इनकी मुसरतों और खुशियों भरे चेहरों के पीछे चंद तकाजे भी होंगे, चंद ख्वाहिशात भी होंगी, चंद सवालात भी होंगे। वो आप ज़्यादा बेहतर जानते हैं। क्या पंजाब की अक़लियतों के हकूक़ की आवाज़ आप इस पाकिस्तान को तरक्की बख्शने के लिए तमाम कम्युनिटीज़ को मिलकर आगे चलने का पैगाम आपका क्या है, प्लान आपका क्या है? जी, सबसे पहले तो मैं खुदाई कदूस का शुक्र बजा लाता हूँ जिसने बड़ी मेहरबानी की और मुझे इस अहदे के लिए, इस सीट के लिए मेरे पर रहम किया। और उसके बाद अपने कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का, जिसने हमेशा मुल्क को संभाला दिया, मुल्क को बहरानों से निकाला, और अब भी उनकी बेहतरीन कोशिशों और काविशों से हमारे मुल्क के प्राइम मिनिस्टर मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, जो के मफामत के बादशाह हैं, हर सब को साथ लेकर चलने की बात करते हैं, मुल्क को तमाम तर मुश्किलात से निकालने का जज्बा रखते हैं। और इसी तरह से हमारे पंजाब की चीफ मिनिस्टर मोहतरमा मरीम नवाज साहबा, जिसको चारों सूबों की आवाज़ भी कहा जाता है, मीर साहब भी कहेंगे हम, क्योंकि जो उनका विजन है, उनका ख्वाब है। और मैं ये अपने पूरे पंजाब को ये यकीन दिलाता हूँ कि जस्ट 1 साल में आपको पंजाब का नक्शा दूसरे सूबों से मुख्तलिफ नजर आएगा। जिस तरह से वो लगन और मेहनत के साथ काम कर रही हैं, मैंने बहुत सारी मीटिंगों को अटेंड किया है, वो तो है जैसे कि बड़ी मुद्दतों से प्लान बनाकर बैठी हुई है कि मैंने जूं ही जाना है। और किस तरह से मैंने उनके हाथ में तो जादू की छड़ी होनी चाहिए, जिस तरह से वो काम कर रही हैं, 1 मिनट में कई दिमाग में चीजें चल रही हैं।
میڈیکل کا سوچ رہی ہے, کلین صفائی کا سوچ رہی ہے. آپ کی ایک ایک چیز اس کی فنگر ٹپس پہ ہے کہ کیا کیا عوام کو ضرورت ہے. جی تو ایسا چیف منسٹر میں نے ابھی تک نہیں دیکھا. میاں شہباز شریف نے بہت کام کیا ہے, لیکن اب میرا امید کرتا ہوں کہ یہ محترمہ مریم نواز صاحبہ ان کا پنجاب کا ریکارڈ توڑیں گی اور میاں شہباز شریف پاکستان کا ریکارڈ توڑنے کے کام ہوگا. اور اس طرح سے جیسا رانا صاحب فرما رہے تھے, میرا 30 سال کا سفر ہے. 93 سے میں پارٹی کے ساتھ وابستہ ہوں اور میں نے آج تک اپنی پارٹی کا دامن نہیں چھوڑا اور بڑی پختہ یقین کے ساتھ اپنی پارٹی کے ساتھ جڑا رہا. اور بڑے سارے میں شب و فراز آئے. میں نے 5 بار ایم پی اے کے لیے کاغذ جمع کروائے ہیں. تو بڑی بار ایک میں جب اچھی طرح سے یاد آتی ہے آپ کی بات سے کرتا ہوں, پچھلی بار جب میرا شارٹ لسٹ میں نام نہ آیا تو رانا تنویر صاحب کو میں نے کہا جی مجھے جلسے کا ٹائم دیں. تو رانا تنویر صاحب کہنے لگے جی, ان کا ڈرائیور تھا ذوالفقار, وہ مجھے کہنے لگا جی کیا آپ کا شارٹ لسٹ میں نام آ گیا ہے, مذاق کیا. تو میں نے کہا جی اگر رانا تنویر صاحب ہے میں نے تو میں سمجھوں گا میں ہوں. کیا بات. تو اس طرح سے میرا سلسل چلتا آج میں خداوند کا شکر ہے کہ اپنی قوم کی خدمت کے لیے ایم پی اے بن گیا ہوں. لیکن میں اپنی قوم کی کوشش کروں گا, خداوند خدا سے منت کرتا رہوں گا کہ میں اپنی قوم کی امیدوں پر پورا اتروں. جہاں کہیں سے بھی مجھے اپنی قوم کے لیے وسائل مہیا ہوئے, ان کی ضرورتوں کے لیے چیزیں مجھے ملی, میں ضرور اس پر پوری منوان کوشش کروں گا اور یقیناً خدا مجھے کامیاب کرے. آپ کا کیا خیال ہے جس طرح سے آپ نے فرمایا, اور یہ عوام کا تاثر تو ہے کہ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کہ 8 بجے کسی نہ کسی آفس کا وزٹ کر رہی ہوتی ہیں, کسی تھانے کو کارروائی کو چیک کر رہی ہوتی ہیں. پنجاب میں کہیں اگر پولیس نے ظلم کیا ہے تو وہ پولیس گردی کو ختم کرنے کے لیے پہنچ رہی ہوتی ہیں اور صوبے کو امن کا گہوارہ بنانے کے لیے کوششیں کر رہی ہیں. جس طرح سے محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کی تعلیمی کوششیں ہیں, جیسے آپ بھی کہہ رہے تھے اور عوام کا بھی یہ ذہن ہے, ان کی امیدیں ہیں کہ جو میاں محمد نواز شریف کا خاندان ہے اپنا ریکارڈ خود ہی بریک کر سکتے ہیں اور میاں شہباز شریف سے بھی بہترین ایڈمنسٹریٹر جو ثابت ہوں گی وہ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ ہوں گی. آپ کا کیا خیال ہے, مہنگائی پہ کنٹرول ہوگا؟ عوام الناس کی جو زخمی دل ہیں, جس طرح سے پچھلی حکومتوں میں ایک نفرتیں پھیلائی گئی ہیں, کیا نفرتیں کم ہوں گی؟ دیکھیں ران صاحب, جو 4 سال ملک کا حال کیا گیا ہے, یہ ہم پنجابی میں ہم دہی علاقہ کے لوگ, یا پنجابی کی کہاوت ہے کہ 11ویں دا پتہ لگتا ہے 12ویں دا. جو 4 سال میں ملک کا حال کیا گیا ہے, سوائے ملک میں سازشوں کے علاوہ, پکڑ دکڑ کے علاوہ کچھ نہیں ہوا. جی ایسے اور خدا کے فضل و کرم سے اب جو سفر شروع ہوا ہے یہ اب وفادار لوگوں کا سفر ہے. بے شک وہ آج بھی جیل میں بیٹھا ہے, میں کو خط لکھ رہا ہے, وہ ملک دشمن ہے. بے شک اس نے ہر اس حد تک گیا ملک دشمنی میں کہ جہاں پہ ہمارا کوئی دوسرا بارڈر پار سے دشمن بھی نہیں کرتا, اس طرح سے ملک اس نے وہاں پر لے کے گیا. لیکن ہمارے حوصلے بلند ہیں, ہم اپنی محنت سے, ہماری قیادت بڑی مخلص طریقے سے, بی بی مریم نے, ہماری چیف منسٹر نے نا, جب ہماری میٹنگیں ہوئی تو انہوں نے کہا جی کرپشن میری ریڈ لائن ہے اور یہ مہنگائی بھی ہمارے لیے ایک ریڈ لائن کی طرح ہے. ہم دن رات محنت کر کے اپنی قوم کے لیے بہتر سے بہتر کام کریں گے اور ان کی یہ مہنگائی میں کمی لائیں گے. لیکن اگرچہ اس میں تھوڑا ٹائم لگے گا, میں اپنی قوم سے ساری سے بات یہ کروں گا آپ کے اس چینل کے ساتھ سے کہ دل نہیں چھوٹا کرنا, آپ نے مضبوطی کے ساتھ اس بات کے لیے دعا بھی کرنی ہے اور انشاءاللہ دیکھتے بھی رہنا ہے. بہت کم دنوں میں ملک میں بہتری آئے گی ہر طرح سے. ابھی دیکھیں یہ الیکشن گزرا ہے, انہوں نے پھر وہی کام پکڑ لیے. پارلیمنٹ میں بھی سکون نہیں ہے بھئی, سرٹیفائڈ چور جیل میں پڑا ہے تو پھر چور چور کے اپنے لیڈر کو نعرے لگاتے رہتے ہیں کہ جی چور چور چور. ان کا اپنا لیڈر چوری میں تو گرفتار ہے. بالکل ایسے. تو پھر دیکھو وہاں پہ جہاں قوم اتنا سارا ان پر وقت ضائع کرتی ہے, اپنا قیمتی ووٹ سے ان کو پارلیمنٹ میں بھیجتے ہیں تاکہ ہماری قوم کی تعبیر بدلے, ہمارے قوم کا فیوچر بنے, ہمارے بچوں کا فیوچر بنے, وہاں پہ جا کے اپنے قیمتی وقت کو چور چور میں ضائع کر کے آ جاتے ہیں. اس طرح سے تو یہ قوم کا اس نے پہلے 4 سال نقصان کیا اور ابھی بھی اس جگہ پہ چل گئے ہیں. لیکن انشاءاللہ خدا کے فضل و کرم سے اب ایسا نہیں ہونے جا رہا. اب ہم مکمل طور پر
ایک پیج پر تمام ادارے کھڑے ہو کر اس ملک کی قسمت کو سنواریں گے انشاءاللہ. سندھو صاحب ایسا ہے کہ جس طرح سے 9 مئی کا واقعہ رونما ہوا، ملک کی تنصیبات پر ملک کے ہی لوگوں کو حملہ آور کروا دیا گیا، ایک نفرت کی فصل بوئی گئی. اب جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیا کوئی ایسا مقام تو نہیں آئے گا کہ ان مجرموں کے ساتھ کوئی کنسنسس ہو جائے یا یہ لوگ سزا سے بچ جائیں، پھر سے تیاری کر کے ملک کے اداروں پر حملہ آور ہوں؟ اس طرح کی صورتحال تو نہیں ہوگی؟ مطلب اگر دیکھا جائے تو میں تو سمجھتا ہوں کہ وہ ایک پری پلان سازش تھی ان کی. انہوں نے یہ نہیں کہا جاتا کہ آنن فانن ہو گیا تھا. انہوں نے ایک پلاننگ کے ساتھ دیکھو نا، پہلے مائنڈ کو ایک بنایا.